بھائیوں میں جس شکست کو رو رہا ہوں، میں جس خزاں کو رو رہا ہوں، میں جس آگ سے سلگ رہا ہوں، میں جس دشت میں تنہا کھڑا ہوا ہوں، میں جس تند و تیز ہواؤں کے تھپیڑوں سے جھلس رہا ہوں، وہ دنیا کی شکست نہیں ہے۔ ہم پہ ہمیشہ وار ہوئے، دین پر بھی دنیا پر بھی ہر وار دین پر بھی دنیا پر ہر 200 سال پیچھے چلے جائیں تو ہمارا دین ہمیشہ سلامت رہا۔ ہماری دنیا اجڑتی رہی، پھر بنتی رہی، پھر اجڑتی رہی، پھر بنتی رہی۔ کربلائیں بھی آئیں اور بہاریں بھی آئیں، کربلاؤں نے بھی ڈیرے ڈالے اور بہاروں نے بھی باد نسیم سے چمن کو مہکایا، لیکن آج جو خزاں آئی ہے، آج جو آگ سلگ رہی ہے، آج جو ایک خاموش آگ ہے، اندیکھی آگ ہے، اندیکھی تپش ہے، وہ میرے بھائیو دین کی شکست ہے۔ ہم دین میں شکست کھائے۔ میری اپنی نسل نماز چھوڑ گئی، ماؤں زینب کے بیٹے، فاطمہ نام کے بیٹے، سلمہ کے بیٹے، مسلمان ماؤں کی کوکھ سے جنم لینے والے، مسلمان ماؤں کی چھاتیوں کا دودھ پینے والے، آج وہ دین میں شکست کھا گئے۔ وار تو شروع سے ہو رہا تھا، بیماری پیدائش سے وار کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اندر میں دفاعی نظام مضبوط ہوتا ہے تو اس کا وار وہ بیکار ہوتا چلا جاتا ہے، پر جب دفاعی نظام ٹوٹتا ہے تو پھر خالی نزلہ زکام ہی موت کی وادی میں دھکیل دیتا ہے۔ 1000 برس اس امت نے دین پر ہونے والے حملوں کا مقابلہ کیا، پھر توبہ کہ اگلی نسل ہم سے خیانت ہوئی، ہم نے اپنی نسل کو دین نہ سمجھایا، ہم نے اپنی نسل کو ایم اے اور پی ایچ ڈی اور ماسٹر ڈگری اور کمپیوٹر سائنس اور بایولوجی اور باٹنی اور ڈاکٹریٹ اور انجینئر اور تاجر اور یہ کچھ سکھایا، اور اس کے پیچھے ان کو پاگلوں کی طرح دوڑایا۔ میں 7 برس کی عمر میں تھا، میرے باپ نے کہنا شروع کیا تو نے ڈاکٹر بننا ہے، تو ڈاکٹر بن جائے گا تیری عزت ہوگی، تو ڈاکٹر بن جائے گا تیری شہرت ہوگی۔ میرے بھائیو ہم نے اپنی نسل پہ ظلم کیا، ان کو دین سے بہبہرا کر دیا، دین سے نا آشنا کر دیا، تو بنیاد کھوکھلی ہو گئی، تنا کھوکھلا ہو گیا، ہوا کا جھونکا آیا، تنے کو اٹھا کے وہ پھینکا، اب سارے تنے ہوا کو گالیاں دے رہے، ہوا نے ہمارا تنا اکھاڑا، آندھی نے ہمارا باغ اجاڑا، آندھی نے نہیں اجاڑا، آندھیاں تو کب سے چل رہی ہیں، تو اپنے چمن سے خود غافل ہوا، تو نے نہ پانی دیا، نہ کھاد دی، نہ گوڈی کی، نہ نگہبانی کی، نہ آڑ لگائی، نہ باڑ لگائی، پاگل ہوائیں تو کب سے مست ہو کے چل رہی ہیں، انہوں نے کب اپنی چال کو بدلا ہے؟ جب مالی زندہ اور بیدار تھا تو آنے والی ہوائیں وہ راہیں بدل جاتی تھیں، حملہ آور ہوتی تھیں، ایک آدھ شاخ ٹوٹ گئی سو ٹوٹ گئی، 2 ٹوٹ گئیں 10 ٹوٹ گئیں 50 ٹوٹ گئیں، پر تنے سلامت رہتے تھے۔ لیکن کیا ہوا؟ ہائے ہائے، ہم بہت بڑی بازی ہار گئے، ہم دین ہار گئے۔ 95% فیصلہ بادی بے نمازی ہو گئے، 100% فیصلہ بادی ماں باپ کے نافرمان ہو گئے، 100% گانے کے رسیا ہو گئے، 100% کرکٹ کا بخار چڑھ گیا، ساری قوم افسوس کر رہی ہم ہار گئے۔ وہ تمہیں کسی کے نماز چھوڑنے پر تو دکھ نہ ہوا، تمہیں کسی بے پرد بیٹی کو دیکھ کر تو غم نہ ہوا، یہ بینک کی کھڑی ہوئی سود کی دعوت دینے والی عمارتوں کو دیکھ کر تو تمہاری حیائی نہ نکلی، کسی کو ماں بہن کی گالیاں بکتے ہوئے تمہارا دل نہ دکھا، نوجوانوں کو ناچتے ہوئے گاتے ہوئے دیکھ کر تمہارا دل نہ دکھا، انعامی بونڈ کے جوئے کھیلتے ہوئے لوگوں کو دیکھ کر تمہارا دل نہ دکھا۔ ہائے ہائے، کس بات پہ دکھ رہے؟ کرکٹ ہار گئے۔ ہائے ہائے، میں چند دن پہلے بہت رویا کہ آنے والا مورخ جب قلم اٹھائے گا اس قوم کی تاریخ کو لکھنے کے لیے، تو صرف یہ نہیں کہ اس کا وجود کڑوا ہو جائے گا، اس کا قلم بھی تلوار بن کے وہ کاغذ پر نقش بنائے گا، کس کڑواہٹ سے ہماری تاریخ لکھی جائے گی۔ ہے جب اسپین ڈوب رہا تھا،
جب اسپین ڈوب رہا تھا تو بادشاہ کشتیوں کے مقابلے کرواتے تھے، گھوڑ دوڑ کے مقابلے ہو رہے ہیں، اونٹوں کے مقابلے ہو رہے ہیں، پہلوانی کے مقابلے ہو رہے تھے، ہائے ترکستان میں آگ لگ رہی تھی، چنگیز خون کی ہولی کھیل رہا تھا، کھوپڑیوں کے مینار بنا رہا تھا، اور بغداد کے شہزادے کبوتر اڑا رہے تھے، پہلوان لڑا رہے تھے، اکھاڑوں میں کشتیاں ہو رہی تھیں، گھوڑوں کی دوڑ ہو رہی تھی، اور قیامت صغرا سر پہ آ چکی تھی، اور وہ اسی میں مست تھے، اس زمانے کی کرکٹ کے جیتنے اور ہارنے پر خوش ہو رہے تھے۔ آئے ہائے، میں کہاں سے آنسو لاؤں، میں کہاں سے فریادیں لاؤں، جو امت جو قوم اس قدر پست ہو چکی ہو کہ بلے اور گیند کی شکست پر افسردہ ہو، اور انہیں اللہ کی بڑی بڑی نافرمانیاں دیکھ کر ان کی ہائے نہ نکلتی ہو، ان کا غم نہ ہو، ان کے آنسو نہ ٹپکے، ان کی آنکھیں خشک ہو جائیں، مسجد خالی ہے باہر گپے مار رہے ہیں، مسجد خالی ہے اور باہر جوئے کی بازیاں لگ رہی ہیں، مائیں تڑپ رہی ہیں، اولاد ناچ رہی ہے، باپ بستر پہ کروٹیں بدل رہا ہے، ہائے میرا پتر میں دو چار مٹھ مروڑے بھر دینا، اور بیٹے کو ٹیلی ویژن سے فرصت نہیں ہے، میچ لگا ہوا ہے، گانا لگا ہوا ہے، باپ تھکا ہوا ہے، انتظار میں ہے کوئی میرا بچہ مجھے میری خدمت کر دیتا۔ اس بدبخت کو کندھوں پہ بٹھایا، کمر پہ بٹھایا، انگلی پکڑ کے پارکوں میں لے گیا، جھولوں پہ جھولے جھلائے، پینگوں پہ بیٹھ کر اس کے ساتھ بچہ بن کے اس کو کھلایا پلایا، اس کے ساتھ بچہ بن کے پھرا، پاگلوں کی طرح پھرا، ہائے آج میرے بدن کا درد ہے، یہ ایک دفعہ بھی تو مجھے ہاتھ لگا کے نہیں پوچھ لیتا، ابا کوئی خدمت ہو تو میں حاضر ہوں، اس پر کیوں نہ روئے، اس پر کیوں نہ روئے، بازار بھرے ہوئے ہیں بے پرد عورتوں سے، اس پہ کیوں نہ ہائے کی، اس پہ کیوں نہ روئے، آٹھ بازاروں میں خیانت کا بازار گرم ہے، میٹر کو جگہ گز رکھے ہوئے ان کو میٹر بنائے ہوئے، کچے کا رنگ کو پکا بتایا جا رہا ہے، اور جھوٹی موہریں لگائی جا رہی ہیں، سود کے معاہدے روز ہو رہے ہیں۔ او میرے بھائیو، ارے تم نے غمگین ہونا تھا تو اس پہ ہوتے، تمہیں کیا ہو گیا، سوچو تو صحیح، آنے والا مورخ تمہیں کیسے لکھے گا، اپنی آنے والوں کے لیے اچھا سبق چھوڑ کے مرو، آنے والوں کے لیے اچھا سبق چھوڑ کے مرو، ان کا قلم جب چل رہا ہوگا تو کس طرح زہر گھل رہا ہوگا، سیاہی نہیں آ رہی ہوگی، خون سے لکھی جائے گی یہ تاریخ کہ ایسی ظالم نسل تھی، ایسی بدبخت نسل تھی، ایسی آوارہ اور ایسی جاہل نسل تھی، امت خون میں ڈوب چکی تھی، اور وہ کرکٹ میں گم ہیں، ہائے ہائے پاکستان ہار، ہائے ہائے، کہاں سے میں الفاظ لے کر آؤں، ہوتا تو کوئی شاعری کرتا، کوئی الفاظ کا جادو بکھیرتا، تو میرے پاس مضطرب روح کے سوا کچھ نہیں، ہم بازی ہارے ہیں، ایمان کی بازی ہار گئے، حیا کی بازی ہار گئے، تقوی کی بازی ہار گئے، یہ وہ شکست ہے جو پہلے 1200 سال کبھی نہ ہوئی تھی، یہ وہ شکست ہے جو کبھی نہیں ہوئی تھی، چنگیز اور ہلاکوں نے کھوپڑیوں کے مینار تو بنا دیے، پر ہمارا دین ہم سے نہ لے سکا، ہمارا ایمان ہم سے نہ لے سکا، لیکن آج ہمارا ایمان چلا گیا، تقوی روٹ گیا، حیا ویرانوں میں جا کے کونے میں دبک کے آنسو بہانے بیٹھ گیا، دیانت نے بوریا بستر فیصل آباد کے بازاروں سے گول کیا، اور جب ویرانوں میں بیٹھ کے آنسو بہانے لگا، ماں باپ کی اطاعت، فرما برداری، خدمت، رخصت ہوئے زمانہ ہوا، مہر و وفا، ہاں وفا تم نہ دیکھو گے ہرگز کسی میں، زمانہ وہ ایسا قریب آ رہا ہے، میرے بھائیو ہم دین کی بازی ہار رہے ہیں، اس بات پہ رونا آ رہا ہے، سارے ملک چلے بھی گئے تو کیا ہوا، آ بھی گئے تو کیا ہوا، آنی جانی چیز ہے، یہ سرائے دہر ہے، کسی کا مکان نہیں ہے، کتنے مکین لا مکان ہو گئے،
کتنے مکین لا مکان ہو گئے، اجل نے کیسے کیسے وار کیے، اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفات بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سدھارا، پڑا رہ گیا سب یہیں ٹھاٹ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، چلے گئے ہیں ہیں کہاں چلے گئے، ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے، مکین ہو گئے لا مکان کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے اعلی، ہو زینت نرالی ہو فیشن نرالا، جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا، مرنے والوں کو کرکٹ سوچتی ہے، مرنے والوں کو موسیقی سوچتی، جس کے گھر میں آہو بکا ہو اس کے لیے فتح و شکست کیا مانے دارد، چہ مانے دارد، میرے بھائیو دیکھو میں ہاتھ جوڑتا ہوں، اللہ کے واسطے ہم توبہ کریں، واپس آ جاؤ واپس آ جاؤ، کہاں جا رہے ہو، ذرا عمر رفتہ کو آواز دینا، عمر رفتہ تو لوٹ کے نہیں آتی پر دین تو لوٹ کے آ سکتا ہے،